ذرا کہہ دیں سبحان اللہ. اپنا دامن میں چھپایا اور زور سے اپنا دامن میں چھپایا سورج کو بنایا آمنا کے لال نے خاک سورج کو بنایا آمنا کے لال نے خاک سورج کو بنایا سورج کو بنایا آمنا کے لال نے خاک سورج کو بنایا. ایک بار وہ درشی پڑھ لینا اللہ عمر سے لینا نبی مولانا محمد بن راستہ نہیں
مقتدی کے ساتھ ایک فرمائش ہے، چند اشعار ملاحظہ فرما لیں منقبت کے چند اشعار.